ریاستی کانگریس حکومت نے عوام سے جن چھ ضمانتوں پر عمل کرنے کا وعدہ کیا تھا، ان میں قبل ازیں دو ضمانتیں، خواتین کو مفت سفر کی سہولت اور ہر خاندان کو آروگیہ شری اسکیم کے تحت 10 لاکھ روپے کا علاج کی سہولت فراہم کرنے کے وعدے کو پورا کیا گیا۔ ماں باقی 4 گارنٹی اسکیمات سے متعلق عوام کی جانب سے درخواستوں کی وصولی کے لیے پرجا پالانا عوامی حکمرانی پروگرام کا آج نرمل شہر کے وارڈ نمبر 1, 2, 3, 4 اور 5 کے علاوہ نرمل منڈل کے مختلف مواضعات میں آغاز کیا گیا۔ ضلع ایڈیشنل کلیکٹر لوکل باڈیز فیضان احمد نے صدر نشین بلدیہ نرمل جی ایشور اور مختلف عہدیداروں کے ہمراہ نرمل شہر کے مختلف پرجا پالانہ عوامی حکمرانی سینٹرز کا دورہ کرتے ہوئے معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی حکومت مستحق عوام کو فلاحی اسکیمات سے مستفید کروانے کی غرض سے عوامی حکمرانی پروگرام میں عوام سے 6 گارنٹیوں سے متعلق درخواستیں موصول کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام فارم کے ساتھ آدھار کارڈ، راشن کارڈ اور 1 عدد فوٹو منسلک کرتے ہوئے درخواست دے سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انکم سرٹیفکیٹ اور کاسٹ سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ عوام سے درخواستوں کی وصولی کے بعد ان درخواستوں کی تنقی کرتے ہوئے مستحقین کی نشاندہی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ مذکورہ عوامی حکمرانی پروگرام میں 6 گارنٹی اسکیمات کے علاوہ بلدی مسائل سے متعلق بھی سفید کاغذ پر درخواست دے سکتے ہیں۔ انہوں نے عوام سے اس پروگرام میں تعاون کرتے ہوئے کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ پینشن ملنا نہیں ملنا، آپ کو سلینڈر ملنا 500 روپے میں نہیں ملنا، وہ حیدرآباد میں ویریفیکیشن ہوتا، اس کے بعد پھر لسٹ آتی کہ کون کون رہتا جس کو یہ سارا فائدہ ملتا، اس کے بعد وہ آپ کو ملنا چالو ہو جائے گا۔ تو ابھی یہ پروسیس، یہ جو ابھی کام کر رہے ہیں وہ ڈیٹا کلیکشن کے لیے، آپ کا فارم آپ کو لے لینے کا، آپ کو لینے کا اور کچھ نہیں کرنے کا، وہ رسید لیجیے واپس اپنے گھر کو جائیے۔ اتنا سا کام ہے آپ کو کرنے کے لیے۔ اور یہ کیمپ رہے گا، ابھی ایسے ٹائم گورنمنٹ ٹائم 8 سے 12 ہے، لیکن تھوڑا ٹھنڈا رہتا تو 9 بجے سے اسٹارٹ کر رہے ہیں۔ سیکنڈ چیز یہ ہے کہ جیسے کچھ لوگ اگر آج رہ جاتے ہیں جو حیدرآباد رہتے ہیں یا آج فارم نہیں آ دے پاتے، تو وہ میونسپل آفس یا وارڈ آفس میں جا کے بھی یہ فارم کو سبمٹ کروا سکتے ہیں، کوئی دقت نہیں ہے۔ ایسا نہیں، پینک نہیں کرنا، آج ہمارا فارم